بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. ماہ مبارک رمضان میں انتہائی اہم ترین مسئلہ کہ ماہ مبارک رمضان میں دن کے وقت روزے دار کا پیسٹ کرنا، ٹوتھ برش کرنا روزے کی حالت میں، کیا روزے کو باطل کر دیتا ہے یا نہیں کرتا ہے؟ روزے کی حالت میں ٹوتھ برش کرنا روزے کو باطل نہیں کرتا ہے، بشرط یہ کہ اس ٹوتھ برش کے اوپر جو پیسٹ لگا ہوا ہو وہ منہ کے اندر گھل مل جائے اور لب دہن کے اندر مکس ہو جائے اور وہ حلق کی جانب نہ جائے، تو اس صورت میں ٹوتھ برش کرنا روزے کی حالت میں روزے کو باطل نہیں کرتا ہے. ہاں البتہ وہ تھوڑا بہت پیسٹ جو لاب دہن کے ساتھ مکس ہو جاتا ہے، گھل مل جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے، اتنی تھوڑی سی مقدار اگر حلق کی جانب چلی جائے اور بعد میں اچھے انداز میں کلی کر لے جس سے پیسٹ کے ذرات منہ کے اندر باقی نہ ہوں جن کا حلق کی طرف جانے کا خدشہ ہو، تو اس صورت میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی انسان اس مسئلے کو جاننے کے بعد روزے کی حالت میں برش کر لیتا ہے اور برش کرتے وقت اسے یہ یقین تھا کہ یہ ٹوتھ پیسٹ اس کے ذرات جو ہے وہ حلق کی طرف نہیں جائیں گے، لیکن غیر ارادی طور پر بغیر قصد کے اس کے وہ ذرات جو ہے وہ منہ کی طرف چلے جاتے ہیں، تو اس صورت میں کیا اس کا روزہ باطل ہوگا یا روزہ باطل نہیں ہوگا؟ تو اس سوال کا جواب واضح ہے کہ اگر اس شخص کا قصد اور ارادہ نہیں تھا، کلی کرتے وقت اسے یہ یقین تھا کہ اس پیسٹ کے جو ذرات ہیں وہ اندر نہیں جائیں گے اور وہ کلی کے پانی کے ساتھ انہیں باہر پھینک دے گا، لیکن بغیر قصد اور ارادے کے ساتھ اگر وہ حلق کی جانب چلے گئے، تو اس صورت میں اس کا روزہ باطل نہیں ہوتا ہے. وصلی اللہ علی محمد وعلی بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین.